बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। अभी तक के कुछ ख़ास खबरें और उन पर तज्ज़िया आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को बुरी तरीके से इलेक्शन से आउट कर दिया गया। तमाम उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मरकज़ी उम्मीदवार जो इलेक्टेबल लोग थे, जो अपने इलाक़ों में मुतहर्रिक लोग थे, सबको जो है इलेक्शन से आउट कर दिया गया, कागज़ात मुस्तरद कर दिए गए। और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है इस वक्त 80% जो उनकी नुमाइंदगी है, जो उनके अहम जो ज़िम्मेदारान हैं, उनको जो है इलेक्शन से बिल्कुल आउट कर दिया गया। दूसरी जानिब अगर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बात करें तो हैरत अंगेज़ के तौर पर जो है वहाँ मंजूर किए जाते हैं कागज़ात। जिस तरीके से मियां नवाज शरीफ साहब के ऊपर जो केसेस थे और वो नाअहल हुए, उसके बाद फिर वो मफरूर हुए, चले गए, फिर वापसी आ गए। और वापसी आने के बाद मोहसिन नकवी साहब ने उनकी सज़ाएँ जो है ना वो एज ए एग्जीक्यूटिव और प्रोविजन गवर्नमेंट के तहत उन्होंने उसकी सज़ाएँ माफ़ की। उसके बाद फिर वो मियां साहब जो है वो इलेक्शन के लिए अहल हो गए और उनके कागज़ात भी मंजूर हो गए। इसी तरह बीबी मरियम नवाज़ के कागज़ात भी जो है ना वो मंजूर कर लिए गए। हालांकि उनको भी 7 साल की कैद की सज़ा हुई थी और उनके ऊपर मुख्तलिफ केसेस चले थे, BMW कार वगैरह मुख्तलिफ, यानी अगर आप उनके ऊपर केसेस निकालें तो केसों का अंबार बड़ा पड़ा हुआ है, लेकिन फिर भी जो है ना वो मंजूर कर लिए गए। इसी तरह शेख रशीद साहब के जो है ना उनके भतीजा और उनके उनके भी जो कागजात हैं वो मुस्तरद कर दिए गए। और हैरत के तौर पर वो कागजात मुस्तरद हुए। शेख साहब ने किसी ज़माने में किसी होटल में जाकर जो बिल था वो ड्यूज़ था इनके ऊपर, तो वो ड्यूज़ लेकर जो है ना आरओ ने इनको इलेक्शन से आउट कर दिया। और ये पूरी दुनिया के अंदर जो इस वक्त इलेक्शन को लेकर हमारे इंतज़ामिया जो इलेक्शन कमीशन है और कानूनी बुनियादी हकूक़ को पामाल किया जा रहा है, तो ये बड़ा एक अजीब सा जो है ना इस वक्त इलेक्शन का तमाशा लगा हुआ है। तो मैं आपसे ज़िक्र कर चुका हूँ ये सारा जो इलेक्शन का मामला चल रहा है, तो इनके पीछे सिर्फ बुनियादी जो मकसद है वो ये कि इलेक्शन को किसी तरीके से सूख कराना है। और इसके पीछे तमाम ये जो आप देख रहे हैं जो हरबे इस्तेमाल हो रहे हैं, वो सिर्फ ये है कि इलेक्शन किसी तरीके से पोस्टपेंड हो, इलेक्शन ना हो सकें और PTI के लिए कोई ऐसा माहौल क्रिएट किया जाए कि PTI एक स्टेज में आके इलेक्शन का बाइकाट कर ले। लेकिन कल बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन है तहरीक इंसाफ के, वो इमरान खान साहब से मिलके उसके बाद इन्होंने बताया कि हम किसी सूरत जो है वो बाइकाट को नहीं जाएंगे, हम अपीलों में जाएंगे, अदालतों में जाएंगे। अगर वहाँ से नहीं, हाई कोर्ट्स में जाएंगे, वहाँ से नहीं मिला सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, लेकिन हम किसी सूरत इलेक्शन से बाइकाट नहीं करेंगे। मौजूदा सिनेरियो में जितना हमने देखा और जितना जो है ना पूरी दुनिया ने देखा, जिस तरीके से उम्मीदवारों के कागजात को मुस्तरद किए जा रहे थे और लोगों को जो है ना RO ऑफिस में बिठा के वहाँ पे अरेस्ट किया जा रहा था, तो पूरी दुनिया ने देखा किस तरीके से जो है ना वो एक पार्टी को दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है और एक पार्टी जिसकी आवाम के अंदर कोई मकबूलियत है नहीं, उस पार्टी को ज़बरदस्ती इक़्तिदार में लाने की कोशिश की जा रही है। और ये खाली पंजाब तक महदूद नहीं है, ये आप KPK में चले जाएं, आप बलूचिस्तान में चले जाएं, पूरे पाकिस्तान में जो है ना ऐसा माहौल क्रिएट किया गया ताकि ये इलेक्शन जो है ना वो किसी तरीके से मुतनाज़ा बन जाएं और पोस्टपेंड हो जाएं। और इसी तरह सिंध में आप डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा जो GDA का रहनुमा है, उनके कागजात मुस्तरद कर दिए गए, ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब के कागजात मुस्तरद कर दिए गए। इसी तरह और बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हैं जो PTI के हैं, GDA के हैं, और अख्तर बलोच साहब का जो है ना बलूचिस्तान से वो भी मनसूख कर दिए गए, मुस्तरद कर दिए गए कागजात। तो ये जो सिलसिला मुस्तरद का चला, जितने भी मुखालिफ उम्मीदवार थे और इलेक्टेबल उम्मीदवार थे, उन सबको जो है ना एक प्री प्लान के तहत इलेक्शन से आउट कर दिया गया और मुख्तलिफ उनके ऊपर एलिगेशन लगा के कोई किसी के ऊपर इलेक्ट्रिक का बिल लगाया, किसी के ऊपर कोई पुराना बिल पर्ची वगैरह लगा के, किसी के ऊपर कोई भी टेक्निकल परपोज लगा के जो है ना उनको इलेक्शन से आउट कर दिया गया। तो ये एक बहुत मज़ाकुन और एक अफसोसनाक जो हमारी इस वक्त मुल्क का इमेज है वो पूरी दुनिया के सामने जा रही है और हमारे अवाम के सामने जा रही है कि हमारे मुल्क के अंदर ये आखिर हो क्या रहा है और आखिर ये सारा जो कुछ हो रहा है, इतनी सारी जिल्लत और रुसवाई जो उठाई जा रही है, इसके पीछे क्या है, क्या वजह है और ये सारा कुछ क्यों किया जा रहा है और किसको खुश करने के लिए किया जा रहा है और किसको जो है ना
گرانے کے لیے کیا جا رہا ہے، کس کو لانے کے لیے کیا جا رہا ہے؟ تو یہ سارے جو سوال ہیں ان کے جواب تو واضح ہیں، لیکن آخر جو ہو رہا ہے اس کا حصول کیا ہے؟ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ اتنے پرانے اور اتنے ٹیکنیکل جو ہے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور کئی سالوں سے یہ پاکستان کے اندر کھل کے سیاست کر رہے ہیں، ان کو یہ حیرت مجھے اس بات کی ہو رہی ہے کہ یہ اپنے سیاست کو بچانے کے چکر میں مزید اپنے سیاست کو ڈبو رہے ہیں، اور لوگوں میں جو اس طرح کی افراتفری اور غیر قانونی لا قانونیت اور ڈیموکریسی کو جس طریقے سے یہ لوگ کچل رہے ہیں، تو اس میں یہ اپنا جو ان کا سیاسی بقا ہے وہ ختم ہو رہی ہے۔ تحریک انصاف کا جو حد ہے، تحریک انصاف عمران خان کے بعد کوئی تحریک انصاف نہیں ہے، تحریک انصاف صرف عمران خان ہے، تحریک انصاف کی جو پارٹی ہے وہ صرف عمران خان ہے، بس عمران خان کے بعد کوئی تحریک انصاف نہیں ہے۔ لیکن یہاں نسل در نسل پارٹیاں چلتے آ رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی ایک وراثتی پارٹی ہے، اور جو ذوالفقار علی بھٹو سے شروع کے بلاول بھٹو تک آئی ہے، اسی طرح مسلم لیگ نون کا بھی ایک وراثتی پارٹی ہے۔ اب میاں صاحب تو بڑھے ہو گئے، وہ تو ریٹائر ہونے کے قریب ہیں، تو ان کے بچے اب آ رہے ہیں، وہ واقعی جو ہے نا پارٹی کو سنبھالیں گے، آگے چلائیں گے۔ تو یہ اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑ رہے ہیں؟ اپنے جو ہے نا سیاسی پوری زندگی کا جو ان کا سیاسی اسٹرگل ہے، اس سیاسی اسٹرگل جو اینڈ ہے نا، اس اینڈ میں آ کے یہ اپنے اولادوں کے لیے اپنے سیاست میں کیا حصہ چھوڑ رہے ہیں، اور کیا جو ہے نا عوام کے اندر یہ اپنے لیے جو ہے نا گیپ چھوڑ رہے ہیں؟ یہ بڑا حیرت زدہ جو ہے نا ایک نظارہ ہے جو اس وقت دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اور یہ پولیٹیکل لوگ جن کا سارا زندگی سیاست میں گزرا، سارا زندگی انہوں نے سیاست میں دی، لیکن اس وقت وہ جس طریقے سے اپنا سیاسی عمل میں ناکام نظر آ رہے ہیں، اور اپنے آخرت یعنی آخری اسٹیج جو اپنا سیاسی تھا اس کو بالکل ایسے برے طریقے سے ضائع کر رہے ہیں کہ ان کے آنے والے نسل، ان کے آنے والے جو وراثتی عہدے دار ہیں، ان کو سیاست میں بڑا کوئی جو ہے نا گیپ نہیں ملے گا۔ اسی طرح اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کو دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کا جو جتنا بھی جو کچھ ہے وہ ایک لمٹ یعنی عمران خان تک ہے۔ عمران خان کے بعد تحریک انصاف ایک مخصوص چھوٹا سا پارٹی نظر آئے گا، اور اس وقت اگر یہ اتنا کچھ ایفرٹ کر رہے ہیں تو اس سے بہتر نہیں تھا کہ 1.5 سالہ حکومت عمران خان کو چلنے دیتے اور وہ عوامی اس کو ریجیکٹ کر دیتا، لیکن انہوں نے مزید اس کو ہیرو بنایا، مزید اس کو پولیٹیکل جو ہے نا گیپ دے دی، اس کو راستہ دے دیا، اس کو ایک جواز فراہم کر دی، اس کو جو ہے نا عوام کے اندر آنے کا راستہ فراہم کر دی، اور اب یہ خود روتے پھر رہے ہیں۔ ابھی بھی جو یہ ہمارے جو پولیٹیکل لوگ ہیں یہ جو ہے ابھی بھی نہیں سدھرے ہیں، اور ابھی بھی ان کو پتہ نہیں چل رہا ہے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ابھی بھی جو ہے نا غیر سیاسی کام کر رہے ہیں، غیر آئینی غیر قانونی طریقے سے جو ہے نا پی ٹی آئی کو کرش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی تو کرش ہو نہ ہو، لیکن یہ خود کرش ہو رہے ہیں۔ ان کا اپنا لوگوں کے اندر امیج ختم ہو رہا ہے، ان کا اپنا سیاسی جو ایک اسٹرگل ہے، ایک جدوجہد ہے، اس کو یہ ضائع کر رہے ہیں۔ تو ان کو تھوڑا سا سوچنا چاہیے کہ صرف ہم یہ پنجاب یا سندھ اور پاکستان کے اندر محدود نہیں ہیں، پوری دنیا جو ہے اس وقت ہماری قوم کو دیکھ رہی ہے کہ ہم نے جو الیکشن کو لے کے اور ہم نے اقتدار کے لیے کیا تماشا مچایا ہوا ہے پورے ملک کے اندر۔ پوری دنیا ہمارے اس تماشے کو دیکھ رہی ہے، اور ہمارے ملک کا، ہمارے قوم کا جو وقار ہے اس کو کس طریقے سے مجروح کیا جا رہا ہے، یہ قابل افسوس عمل ہے۔ الیکشن ہوتے رہیں گے اور الیکشن ہوتے رہے ہیں، اور سلیکشن بھی ہوتے رہے ہیں، لیکن جو ملک اور قوم کا جو ایک وقار ہے وہ پہلی مرتبہ اتنا بری طریقے سے جو ہے نا ایکسپوز ہو رہا ہے۔ ابھی بھی جو ملک کے اندر کچھ بنانے والے لوگ ہیں جو سسٹم کو بنانا چاہ رہے ہیں، اور وہ اس وقت بھی کوشاں ہیں کہ کسی طریقے سے ماحول کو تھوڑا سا کنٹرول کیا جائے، اور سیاسی ماحول کو کنٹرول کرنے کے بعد تھوڑا سا ماحول کو الیکشن کی طرف ہموار کیا جائے۔ وہ کوششیں فی الحال جاری ہیں، اور انشاءاللہ امید کی جا سکتی ہے کہ بہتری متوقع ہے۔ یہ سارے جو دنگل چل رہی ہے، کل سے جو ہم نے دیکھا ہے جس طریقے سے یہ سارا پورا الیکشن کمیشن جو ہے نا اس کو بالکل ایسا بے توقیر کر دیا گیا، اسی طرح ایڈمنسٹریشن اور جو اس وقت ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ ڈپٹی کمشنر کو جو آر او ڈی آر او لگایا گیا، انہوں نے بھی اپنا ایک پورا امیج پورے قوم نہیں پوری دنیا کو دی
کہ ہمارا جو نیوٹرلٹی ہے وہ کیا ہے، انہوں نے بھی اپنا ایک فیض پورا عوام کے سامنے رکھ دیا۔ دوسری بات، اس وقت جو ماحول ہے اس میں کافی ساری جو ہے نا باتیں بازگشت کر رہی ہیں، اور سب سے بڑا جو اس میں بات ہے وہ خطرناک یہ ہے کہ یہ جو ڈیموکریسی ہے، اگر اس ڈیموکریسی میں ٹیمپریچر میں کمی واقع نہیں ہوئی اور اس ضد سے اگر یہ پولیٹیکل پلیئر نیچے نہیں آئے تو یہ جو ہے پولیٹیکل سسٹم کو لپیٹا جا سکتا ہے، یہ ڈیموکریٹک سسٹم کو لپیٹا جا سکتا ہے، کیونکہ اس سے قوم کا نقصان ہو رہا ہے، اس سے عوام کا نقصان ہو رہا ہے، اس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ یہ سیاسی پلیئر کسی صورت ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے، خان صاحب وہ تو بات کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن 14 جماعت پی ڈی ایم جماعتیں جو ہے وہ بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے بات کرنے سے کیا ملے گا۔ بات کرنے سے یہی ملے گا کہ ہم جو ہے نا خان صاحب کو بولیں کہ آئیں آپ آ کے جو ہے نا ملک سنبھالیں اور 5 سال کے لیے حکومت کریں، جو ہمیں قبول نہیں، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ تو یہ ملا جلا کارنامے جو ہے نا یہ پاکستانی قوم کے لکھے جا رہے ہیں تاریخ میں، اور یاد کیے جائیں گے کہ پاکستانی قوم نے کس طریقے سے جو ہے نا اپنے ملک میں فیصلے کیے، اور ہمارے سیاستدان جنہوں نے اپنی ساری زندگی سیاست کے پیچھے لگائی وہ اپنے آخرت میں کیا سیاست کر رہے ہیں، اور اپنے سیاست کو کس نظریے سے لے کے چل رہے ہیں، اور اپنے آنے والے اولادوں کے لیے سیاست کے اندر کیا چھوڑتے جا رہے ہیں۔ مزید آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ نیکسٹ ویلوگ میں ملیں گے مزید خبروں کے ساتھ اور ان کی تجزیے کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔